अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आई होप कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। तो स्टूडेंट्स, टुडे आई विल टेल यू द इम्पोर्टेंट पॉइंट्स ऑफ पाकिस्तान मेडिकल कमीशन लाइव ई कचहरी। तो स्टूडेंट्स, पाकिस्तान मेडिकल कमीशन की जो पूरी लाइव ई कचहरी है वो मैंने सुनी और फाइनली आई गॉट टाइम एंड आई लिसन टू इट। और मैंने जो है सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हैं वो नोट डाउन किए हुए हैं फॉर यू पीपल। और सारे क्वेश्चंस जो भी क्वेश्चन पूछा गया एंड जो भी आंसर में जवाब की गई रिगार्डिंग MD-CAT 2022 या फिर इस साल के जो एडमिशन्स चल रहे हैं ऑफ MBBS एंड BDS, उसके रिगार्डिंग जितने भी क्वेश्चंस थे एंड जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे ई कचहरी में, वो मैंने सारे नोट डाउन किए हुए हैं एंड मैं जो है आपको सारे पॉइंट्स जो हैं बताती जाऊंगी। तो डॉक्टर अरशद तकी अलॉन्ग विद दिस 5 टीम मेंबर्स ऑफ पाकिस्तान मेडिकल कमीशन केम लाइव और इन सारों ने जो हैं आंसर्स दिए हैं, डॉक्टर अरशद तकी अलॉन्ग विद दिस टीम मेंबर्स। तो स्टूडेंट, सबसे पहला जो सवाल है वो डॉक्टर अरशद तकी से किया गया कि या फिर उनकी टीम मेंबर से किया गया कि MD-CAT का सिलेबस कब तक आएगा। तो उसके आंसर में उन्होंने बोला है कि जनवरी में जो आपके MD-CAT का सिलेबस है वो जनवरी में ही आ जाएगा एज़ प्रॉमिस्ड अर्लियर, या फरवरी के 1-2 दिन तक आ जाएगा। और एकेडमिक बोर्ड इज़ कंसिडरिंग इट, और जैसे ही वो फाइनल कर देगा तो उसको अप्रूव करके शेयर कर दिया जाएगा। तो दिस वाज देयर आंसर। तो जो आपका MD-CAT 2022 का सिलेबस है वो इंशाल्लाह एंड ऑफ जनवरी फिर फरवरी के 1-2 बस दिन लगेंगे और वो आ जाएगा, और एकेडमिक बोर्ड इज़ कंसिडरिंग इट। तो स्टूडेंट्स, दूसरा सवाल जो है वो उनसे किया गया है कि पाकिस्तान प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस स्टिल डिमांड डोनेशंस, प्लीज स्टॉप इट एंड गिव अथॉरिटी ऑफ एडमिशंस टू एडमिटिंग यूनिवर्सिटीज, सो एडमिशन इज़ ऑन मेरिट बेसिस ओनली। तो इन स्टूडेंट ने सवाल किया कि प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस वाले जो हैं वो डोनेशंस डिमांड करते हैं, इसको रोकें और एडमिटिंग यूनिवर्सिटी को ये अथॉरिटी दे दें कि वो एडमिशन करें। जिस तरह के पंजाब के हैं तो UHS करे, अगर इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी के हैं तो वो शहीद जुल्फ़िकार भुट्टो मेडिकल यूनिवर्सिटी करे। तो आप जो है प्राइवेट मेडिकल कॉलेज को ना दो, आपके जो अथॉरिटी है आप जो है वो एडमिटिंग यूनिवर्सिटी को दो। तो उसके आंसर में उन्होंने बोला है कि फॉर्मली एक ड्यू प्रोसेस है टू राइट अ कंप्लेंट। जिस तरह कि स्टूडेंट जो हैं कंप्लेंट कर रही हैं कि या कर रहे हैं जो भी है कि ये डोनेशंस डिमांड करते हैं, तो उनका कहना ये है इस बारे में कि आप जो है फॉर्मली एक ड्यू प्रोसेस है टू राइट अ कंप्लेंट। अगर स्टूडेंट्स आप जो है कंप्लेंट करना चाहते हो तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू टू अटैच अ एविडेंस विद इट। अगर आपसे कोई भी कॉलेज, जिस तरह कि मुझे स्टूडेंट्स ने कमेंट सेक्शन में बताया था कि इस्लाम कॉलेज जो है वो डिमांड करें डोनेशंस फ्रॉम स्टूडेंट्स, और एक स्टूडेंट ने मुझे ये भी कहा कि हमने जो है उनकी कंप्लेंट भी की है PMC में। तो स्टूडेंट्स, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू टू अटैच एविडेंस विद इट, ताकि PMC के पास ये एक एविडेंस हो कि वो आगे जो है उस कॉलेज के साथ फर्दर प्रोसीडिंग्स कर सकें, उनके पास उनको एविडेंस दिखाएं कि आपने जो है डोनेशन मांगी है। अच्छा, फिर उन्होंने ये बोला, और जहाँ तक फिर डॉक्टर अरशद तकी ने फर्दर इसको एक्सप्लेन किया है कि एडमिटिंग यूनिवर्सिटी को अथॉरिटी देने की जहाँ तक बात है, तो कानून के मुताबिक प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस के पास ये राइट है कि वो अपने एडमिशन्स खुद कर सकते हैं। तो ये राइट जो है PMC उनसे नहीं छीन सकता। ये कानून के मुताबिक प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस के पास ये इख्तियार है। PMC can only make them regulate the admission regulations but not give them the right to admit, यानी कि वो उनको ये राइट नहीं दे सकता, ये राइट जो है वो एडमिटिंग यूनिवर्सिटी को नहीं दे सकता, क्योंकि कानून इजाज़त देता है प्राइवेट मेडिकल एंड डेंटल कॉलेजेस को कि वो अपने एडमिशन्स जो हैं खुद करें। PMC जो है वो सिर्फ उनसे एडमिशन रेगुलेशंस की जो है वो रेगुलेट करवा सकता है। अच्छा, आई होप कि आपको ये दोनों पॉइंट समझ आ गए होंगे MD-CAT का सिलेबस के बारे में कि कब आएगा, और प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस के डोनेशंस के रिगार्डिंग आपने कोई भी शिकायत लगानी है, PMC को कंप्लेंट करनी है, तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू टू अटैच एविडेंस। फॉर्मली आप कंप्लेन लिखो और अच्छे तरीके से लिखो, इट विल बी कंसिडर्ड। अच्छा, तीसरा पॉइंट, जो तीसरा सवाल उनसे किया गया है वो ये है कि इलेक्टिव्स और फुल मार्क्स दिस ईयर कि इलेक्टिव्स कंसिडर किए जाएंगे इस साल, या फिर पूरे मार्क्स FSC के कंसिडर किए जाएंगे फॉर योर एडमिशन क्राइटेरिया। अच्छा, इसके जवाब में उन्होंने डॉक्टर अरशद तकी ने बोला कि पिछले साल जिस तरह के इस साल के एडमिशन्स थे जो कि 2021 और 22 के सेशन के थे, तो उसमें एक यूनिक सिचुएशन थी स्टूडेंट्स। जिस तरह कि हमें भी पता है कि उसमें एक यूनिक सिचुएशन ये थी कि कोविड-19 था, और कोविड की वजह से ये, और उनका ये भी कहना था कि ये पॉलिसी जो है ये PMC ने नहीं बनाई थी, बट दिस पॉलिसी वाज प्रपोज्ड बाय एजुकेशन मिनिस्ट्री एंड इट वाज PMC ने उसको अलाउ कर दिया कि इलेक्टिव्स ही सिर्फ काउंट किए जाएं। दिस पॉलिसी वाज नॉट मेड बाय PMC एंड दिस वाज इट इज़ डिटरमिन्ड बाय मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन। लेकिन पहले जैसे होता था अब वैसा ही होगा। जब सब कुछ रूटीन में आ जाएगा तो सब कुछ पहले की तरह ही होगा।
ہوگا. تو الیکٹیوز جو تھے وہ دیٹ واز بیکاز آف اے یونیک سچویشن آف کووڈ. اگر اس سال حالات بالکل ٹھیک ہوئے تو آبویسلی پہلے کی طرح ہی جس طرح ایڈمیشنز ہوتے تھے ویسے ہی کیے جائیں گے. تو آلسو اکیڈیمک بورڈ جو ہے ان چیزوں پہ کام کر رہے, تو انہوں نے بتایا کہ جب وہ کر لے گا تو فائنل ڈیسیجن آپ کو بتا دیا جائے گا. اچھا, اب فورتھ کی بات کرتے ہیں. تو فورتھ پہ اسٹوڈنٹ نے بولا کہ آل پرائیویٹ میڈیکل کالجز ان لاہور آر ٹیکنگ ڈونیشنز, دے آر ناٹ گیونگ ایڈمیشنز آن میرٹ بیسس, پلیز ٹیک اسٹرکٹ ایکشن آن دس ایکٹ. اچھا, اس 4 پوائنٹ میں بھی انہوں نے جواب میں یہی بولا ہے کہ آپ جس طرح کہہ رہے ہو کہ سارے پرائیویٹ میڈیکل کالجز لاہور کے ڈونیشنز لے رہے ہیں اور وہ ایڈمیشن میرٹ بیسس میں نہیں دے رہے, تو آپ جو ہے کمپلینٹ کرو. ایک ڈیو پروسیس ہے ٹو رائٹ اے کمپلینٹ. آپ نے ایویڈنس ساتھ ضرور اٹیچ کرنا ہے, جس طرح کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا, یہ کچھ ریپیٹڈلی کوشچنز ان کے پاس آئے ہیں. کوئی بھی کالج اگر لاء کی وائلیشن کرتا ہے تو اسپیسیفک کمپلینٹ آپ نے کرنی ہے. آپ نے جو کمپلینٹ ہے اٹ شوڈ بی ویری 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 اسپیسیفک, اس کے ساتھ ایویڈنس ہونا چاہیے تاکہ پی این سی جو ہے وہ فردر پروسیڈنگز کر سکے ود دیٹ اسپیسیفک کالج, اور جو بھی ڈسپلنری پروسیڈنگز ہیں اس کو اس میں ڈالیں گے اور ایز پر لاء جو بھی ایکشن ہوگا وہ لے لیا جائے گا. ٹھیک ہے, اور کمپلینٹ شوڈ بی ویری اسپیسیفک, اور کوئی بھی ریگولیٹری ہے تو آپ نے اس کی ایویڈنس دینا ہے پی ایم سی کو, اور کمپلینٹ لکھنی ہے ویری فارملی. اچھا, نمبر 5 پہ بات کرتے ہیں. نمبر 5 پہ بولا گیا ہے کہ اونلی انٹری ٹیسٹ مارکس کاؤنٹ کرنے چاہیے, ایڈمیشن کرائٹیریا میں ایف ایس سی کے مارکس نہیں ہونے چاہیے. ٹو وچ ڈاکٹر ارشد تقی ہیو ریپلائڈ کہ 50% پبلک یہ جو ہے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے, دس از نیسسری کہ 50% ویٹیج جو ہے وہ ایم ڈی کیٹ کی وہ پبلک سیکٹر میں دی جائے. یعنی کہ جو ایگریگیٹ فارمولا ہوتا ہے اس میں 50% ایم ڈی کیٹ کو دینا ویٹیج اٹ از کمپلسری, اور باقی چوائس جو ہے ویٹیجز کی کہ وہ 50% 100% بے شک ایم ڈی کیٹ لے لیں, یا پھر باقی 50% ایف ایس سی کو دیں, یا پھر باقی 50% جو ہے میٹرک کو دیں. دس چوائس آف ویٹیجز از ٹوٹلی آن پرائیویٹ اور پبلک سیکٹر کالجز, اور اس پہ پی ایم سی کا اختیار نہیں ہے. دس ڈیسیژن از آف کالجز نوٹ پی ایم سی. تو پی ایم سی کی طرف سے یہ ہے کہ پبلک سیکٹر میں ایم ڈی کیٹ 50% مسٹ ہے, اور باقی جو ہے کرائٹیریا کی وہ مرضی ہے. باقی 50% پرائیویٹ اور پبلک سیکٹر کالجز نے خود ڈیسائیڈ کرنا ہے, اور پبلک سیکٹر کی جو ہے وہ پکا پی ایم سی کی طرف سے ہے کہ 50% ایم ڈی کیٹ کو ضرور ویٹیج دینی ہے. اچھا, پھر اگلے پوائنٹ میں بولا گیا ہے کہ ایکسپیکٹڈ منتھ فار کنڈکٹ آف ایم ڈی کیٹ. تو اسٹوڈنٹس ایکسپیکٹڈ منتھ آف کنڈکٹ فار ایم ڈی کیٹ اس کا آلریڈی اسکیجول جو ہے وہ پی ایم سی نے اپلوڈ کیا ہوا ہے اپنی ویب سائٹ پہ, اور میں میں نے ویڈیو بھی بنائی ہوئی ہے, میں آپ کو ویڈیو میں ڈال دیتی ہوں. آپ کو ٹاپ رائٹ پہ ویڈیو کا لنک آ رہا ہوگا, تو اس میں ساری ڈیٹس ہیں ایم ڈی کیٹ کب کنڈکٹ کیا جائے گا. ایم ڈی کیٹ 2022 کی ڈیٹس ہیں اس میں کہ ایم ڈی کیٹ 2022 کن ڈیٹس کو کنڈکٹ کیا جائے گا. تو اسٹوڈنٹس آئی ہوپ کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی, اور ویب سائٹ پہ بھی اپلوڈیڈ ہے, آپ ویب سائٹ پہ بھی دیکھ سکتے ہو. اچھا, پوائنٹ نمبر 7 یہ ہے کہ پاسنگ کرائٹیریا کیا ہوگا. 65% ہوگا, 60% یا 70% جتنا بھی ہے. اس کے رپلائی میں بھی انہوں نے بولا کہ اکیڈیمک بورڈ ول ڈیسائڈ دس. اکیڈیمک بورڈ جو ہے ان ساری چیزوں پہ بھی کام کر رہا ہے. پی ایم سی کی جو ریگولیشنز ہوں گی, ایڈمیشن ریگولیشنز 2022-23 وہ جو ہیں اکیڈیمک بورڈ انہیں بنا رہا ہے, اینڈ اٹ ول بی کنسیڈرڈ جو اب وہ آ جائیں گی پی ایم سی اپروو کر کے ساروں کے ساتھ شیئر ہو جائیں گی. اور فردر ڈاکٹر ارشد تقی نے اس پہ یہ بولا کہ ایم ڈی کیٹ از اے ہائیلی کمپٹیٹیو ایگزام, جب بھی ہوگا یو ول بی انفارمڈ. تو نمبر 8 پہ اب آتے ہیں کہ گریس مارکس جو ہیں وہ سندھ میں نہیں, گریس مارکس جو ہیں وہ کاؤنٹ کیے جا رہے ہیں سندھ میں کے ایڈمیشنز میں. تو اس پہ بھی انہوں نے یہی بولا ہے کہ ایڈمیشن ریگولیشنز جو ہیں وہ آ جائیں گی, اور یہ سب چیزیں جو ہیں اس میں کلیئر ہو جائیں گی. اور جو بھی اگر ایڈمیشن کی جو ہے وہ کوئی بھی مس کنڈکٹ کر رہا ہے یا پھر ارریگولیٹری ہو رہی ہے, تو آپ جو ہے فارملی کمپلین لکھو, اور اگر پھر بھی آپ کو رائٹ نہیں ملتا تو یو کین ڈیفینیٹلی گو ان کورٹ, کیونکہ وہ آپ کا رائٹ ہے. کیونکہ سندھ کا جو ہے وہ سندھ گورنمنٹ نہیں مان رہی پی ایم سی کی بات بھی, جس طرح کہ ہم سب کو پتہ ہے. تو اچھا, اب 9th پوائنٹ یہ ہے کہ کوشچن یہ ہے کہ ایم ڈی کیٹ ول بی آن لائن اور فزیکل. تو اسٹوڈنٹس ایم ڈی کیٹ جو ہے وہ آن لائن ہوگا یا پھر فزیکل ہوگا. تو انہوں نے جواب دیا ہے ڈاکٹر ارشد تقی نے اور ان کے ٹیم ممبرز نے جواب دیا کہ پی ایم سی کے ریگولیشنز میں مینشن ہے کہ ایم ڈی کیٹ ول بی آن لائن وچ مینس اٹ ول بی کمپیوٹر بیسڈ. دس ڈزنٹ مین اسٹوڈنٹس آن لائن کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ گھر بیٹھ کے دو گے. آن لائن کا مطلب یہ ہے کہ اٹ از کمپیوٹر بیسڈ, نوٹ اے پیپر بیسڈ ایگزام. تو این ایل ای ہے, ایم ڈی کیٹ ہے, دونوں آن لائن ہے, اور آن لائن سے مطلب یہ ہے کہ اٹ ول بی کمپیوٹر بیسڈ, اٹ از نوٹ اے پیپر بیسڈ ایگزام.
اور اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہے کہ آپ جو ہے گھر بیٹھ کر اس کو دو گے. اچھا پھر نمبر 10 پہ پوچھا گیا ہے، نمبر 10 جو لاسٹ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے وہ یہ پوچھا گیا ہے ریگارڈنگ ایم ڈی کیٹ کے کنڈکٹنگ باڈی آف ایم ڈی کیٹ 2022 کیا ہوگی، جس پہ پی ایم سی کی ٹیم ممبر نے آنسر کیا ہے کہ دس شوڈنٹ بی دا کنسرن آف اسٹوڈنٹس. بچوں کا کنسرن صرف یہ ہونا چاہیے کہ انہیں جو ہے وہ تیاری کریں اور اچھے سے اپنی پریپریشن رکھیں آف ایم ڈی کیٹ. دس شوڈنٹ بی دا کنسرن آف اسٹوڈنٹس کی کنڈکٹنگ باڈی ایم ڈی کیٹ کی کون ہوگی، پی ایم سی ہی ایم ڈی کیٹ لے گا، اور کنڈکٹنگ باڈی سے کوئی اسٹوڈنٹس کو کنسرن نہیں ہونا چاہیے. تو اسٹوڈنٹس آئی ہوپ کہ دس ویڈیو واز ہیلپ فل فار یو. یہ کوئی بھی میں نے بات اپنے سے نہیں کی. دیز ور آل دا questions of students which were taken in PMC کی لائیو ای کچہری میں. یہ اسٹوڈنٹس کے کوشچنس لیے گئے اور آنسرز بھی بالکل سیم جس طرح کہ انہوں نے بتائے. میں نے آپ کو بالکل سیم ویسے ہی آنسرز بتائے ہیں آف ڈاکٹر ارشد تقی along with his team members جو بھی تھے انہوں نے جواب دیے. تو اس میں کوئی بھی بات جو ہے میں نے اپنے سے نہیں کی. تو اسٹوڈنٹس آئی ہوپ کہ دس ویڈیو واز ہیلپ فل فار یو اینڈ اف دس ویڈیو واز ہیلپ فل فار یو ڈونٹ فرگیٹ ٹو لائک اٹ اینڈ سبسکرائب فار مور ایجوکیشنل اپڈیٹس. اللہ آپ سب کو بہت کامیاب کرے. تھینک یو سو مچ اسٹوڈنٹس.